औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों, आपकी खिदमत में आज मैं बिस्मिल्लाह शरीफ के फ़वाइद मुख्तसर से जो हमारे बुज़ुर्गों ने बताए हैं या किताबों में लिखे हैं, बस उतने ही कुछ मुख्तसर से बिस्मिल्लाह शरीफ के फ़ज़ाइल जो है मैं आपके नज़र करना चाहता हूँ। अगर आप इसे कबूल फरमाएँ तो बेहतरी है हमारे और आपके लिए, क्योंकि बिस्मिल्लाह शरीफ की बरकत से कौन वाकिफ़ नहीं है। बिस्मिल्लाह शरीफ के फ़वाइद का यह है कि तमाम दीनी व दुनियावी हाजतों के लिए, तमाम दीन और दुनिया की हाजतों के लिए बिस्मिल्लाह शरीफ को इस्तेमाल किया जाता है, विर्द किया जाता है, वजीफ़े किए जाते हैं, चिल्ला कशी करी जाती है। हाजत के लिए अलग अलग तादाद हैं, अलग अलग तरीक़े हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के। तो मुख्तसर से तरीक़े मैं आज आपके हुजूर पेश करना चाहूँगा। पहला तरीक़ा यह है कि बिस्मिल्लाह शरीफ जो जहन्नम के फ़रिश्तों से 19 जो फ़रिश्ते हैं उनसे निजात के लिए बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफ़ा किया जाए, इसे 19 मरतबा पढ़ा जाए। हर नमाज के बाद या सुबह शाम या किसी एक वक्त पर 19 मरतबा विर्द में रखा जाए, जिसे जहन्नम का खौफ तारी हो। और हम लोगों से जाने अनजाने में गुनाह तो होते ही रहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गफ़ूर रहीम है, क़रीब है, वो अपने हबीब के सदक़े तो फ़ैल में हमें माफ़ फरमाए। दिल से और बिल्कुल यकसुई होकर अगर बिस्मिल्लाह शरीफ को इसी नीयत से पढ़ा जाए कि दोज़ख के जो फ़रिश्ते हैं 19 उनसे बचाव हो सके, नजात मिल सके, तो 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी जाए। हाजत रवाई के लिए या कुल दफ़ा परेशानी हल्लल मुश्किलात के लिए बिस्मिल्लाह शरीफ को इसमें लिखा गया है कि जब कोई मुश्किल दरपेश आए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह शरीफ को बातहारत कामिल 786 बार 7 दिन तक मुतवातिर 786 बार पढ़े। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मुश्किल आसान होगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ग़ैबी मदद होगी। और अगर हमेशा विर्द में रखें तो किसी दूसरे अमल की ज़रूरत पेश ना आएगी। अगर हमेशा विर्द में रखें तो किसी दूसरे अमल की ज़रूरत पेश ना आएगी। बस शर्त यह है कि इंसान अपने आप को कुरूरत से, हसद से, गुनाह से कोशिश करे, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा बचाने की कोशिश रखे, अपने आप को बचाए। तो फ़वाइद ही फ़वाइद हैं। और अपने क़ल्ब के लिए पढ़े कि अगर वो चाहता है कि मैं हमेशा गफ़लत तारी हो जाती है, कोई वजीफ़ा मुकम्मल मेरा नहीं हो पाता है, तो भी वो 786 मरतबा का विर्द रखे और कोशिश करे कि अपने हाथ को सीने पे इस तरह से रख के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पहले 19 बार ऐसे पढ़ ले। और 19 बार पढ़ने के बाद जब 19वीं बार हो जाए तो वो अपनी तस्बीह मुकम्मल पूरी करे 786 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और कुछ कटोरी में या छोटे ग्लास में 2 से 3 घूंट पानी भी रखे अपने साथ, और जब पढ़ा ले पूरा बिस्मिल्लाह शरीफ को 786 मरतबा तो पानी पे दम करे और अल्लाह से अपने क़ल्ब के लिए, अपने नफ्स के लिए दुआ करे कि वो ज़ेर हो, नफसानी ख्वाहिशात, वसवसे, गफ़लतें, दीन से गफ़लत, इबादत से गफ़लत अल्लाह दूर फरमा दे। अल्लाह अज़्ज़ व जल हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तोफ़ैल में बिस्मिल्लाह शरीफ की बरकत से उसकी बड़ी मदद फरमाएगा। दूसरा ये है कि फ़जर की नमाज के बाद अगर 1500 मरतबा जिस मतलब के लिए पढ़ी जाए, ये भी दफ़ा मुश्किलात, हल्लल मुश्किलात को
दफ़ा तमाम परेशानियात और हल्लुल मुश्किलात, तमाम तरह की परेशानियों को दफ़ा करने के लिए, अमराज को दफ़ा करने के लिए और हर मुश्किल का हल के लिए इसे पढ़ा जाए सुबह फजर की नमाज के बाद 1500 मरतबा, यानी कि 1500 मरतबा पढ़ी जाए। और इसमें अव्वल ता आखिर दुरूद शरीफ जो है वो दुरूद गौसिया, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करम व आलिही व बारिक व सल्लिम, ये पढ़ लें। अगर किसी को याद नहीं है तो कॉमन सबको दुरूद इब्राहिमी ज़्यादा याद होती है, क्योंकि नमाज में सबसे पहले याद करनी पड़ती है। तो वो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अव्वल आखिर 7-7 मरतबा या ताक तादाद में, कसीर तादाद में पढ़ सकते हैं, 21, 41, 101, नहीं तो ताक तादाद में से अव्वल आखिर पढ़ें। और 1500 मरतबा 1500 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का वक्त मुकर्रर करें फजर की नमाज के बाद, और तमाम जुमला हाजतों के लिए पढ़ा जाए, बेहतर है। तीसरा यह है कि कुशायद रिज़्क़ के लिए, रिज़्क़ को कुशादा करने के लिए भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ा जाता है। फ़िलहाल ये जितने भी वजीफ़े हैं और जितनी भी तरकीबें हैं कि कोई वीडियो देखेगा और वो मैसेज कर सकता है कि आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते या खुद क्यों नहीं करते, हम करते हैं। ये करने का ही बरकत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि ये फ़ोन मुझे दिया है और मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ, वरना हमारी औकात तो ऐसी नहीं है कि हमें कुछ मिल सके। लेकिन ये है अल्लाह का फजल व करम कि उसकी फ़्यूज़ व बरक़ात उस रब ताला से मांगने का ये है कि आपके सामने बैठकर वीडियो बना रहे हैं और बाकायदा इस फ़ोन से बना रहे हैं। क्लियरिटी अच्छी है तो यानी कि थोड़ा सा कैमरा अच्छा भी होगा, तो कोई कुछ कहे कि आप क्यों नहीं करते, लखपति बन जाओ, करोड़पति बन जाओ। लखपति करोड़पति बनना न बनना वो अपने अपने मसाइल हैं, लेकिन ये है कि हमारा तो मकसद सिर्फ ये है कि जो लोग चाहते हैं जुड़े रहें, वो हमेशा ज़िक्र इलाही में घिरे रहें, उनके दिल में हमेशा नबी से इश्क की लहरें उठती रहें, ज़बां पे हमेशा कलमा तय्यबा जारी रहे, ज़िक्र कुरान जारी रहे, अल्लाह का ज़िक्र जारी रहे, रसूल से मोहब्बत जारी रहे, बस यही कोशिश है। तो वास्ते कुशाई से रिज़्क़ के लिए आप तर्क हैवानात जमाली जलाली के साथ, और तर्क हैवानात जलाली जमाली ये है कि खाने पीने से हटकर ये है कि आप उस दौरान फ़ोन का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, यहाँ तक कि शॉर्ट देखने के लिए भी कि टाइम पास हो जाए हमारे वजीफ़े के बाद हमारा, तो फ़ोन उस लिए भी इस्तेमाल नहीं होगा। खाने पीने की तो तमाम वीडियो बुक्स भरी पड़ी हैं कि तर्क हैवानात जमाली जलाली, लेकिन उसकी मुख्तसर सी शर्तें ये हैं कि आप जलाली परहेज़ कर रहे हैं, तर्क हैवानात जलाली, तो जहाँ आप जिस जगह बैठे हैं वहाँ से 40 कदम चारों तरफ का माशरा ऐसा होना चाहिए कि 40 कदम की दूरी में कोई नापाक शख्सियत इंसान आपके दाखिल ना हो सके। तो तर्क हैवानात की छोटी छोटी शर्तें ये हैं, और आपके कानों में नापाक शख्स की किसी जो इस पर गुस्ल वाजिब हो और उसकी आवाज़ भी ना जाए, और आपकी आवाज़ तो खुसूसन आपके खादिम के पास भी ना जाए। आप जो भी कहें तो लिख कर दें। बाकी हैवानात का तर्क तो है ही इसमें। अब हैवानात में दूध और अंडा मच्छी के साथ दूध की चाय घी ये सब हैवानात में आता है, गोश्त वगैरह तो सभी जानते हैं। यहाँ तक कि आपका बैठने का आसन, पहनने की बेल्ट, पैसे रखने का बटुआ, सब्जी तरकारी काटना इसमें मना होता है, यानी कि छुरी का इस्तेमाल भी नहीं, पेड़ के दरख्त से कोई पत्ता तोड़ना भी नहीं। फ़िलहाल ये तर्क हैवानात जलाली जमाली पे तफसील से एक वीडियो बनाऊंगा, तो इसमें आप जमाली परहेज़ के साथ सिर्फ खान पान पे ध्यान रखकर भी आप बिस्मिल्लाह शरीफ को पढ़ सकते हैं कसरत से। और
اس میں 2 ترکیبیں ہیں کہ آپ اگر ترک حیوانات جلالی کے ساتھ پورے قوانین کے ساتھ میں عمل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کسی دریا کا کنارہ تلاشنا ہوگا، اور دریا کا کنارہ تلاشنے کے بعد وہی فجر کی نماز کے بعد 12,000 بار اور مغرب کی نماز کے بعد 12,000 بار 41 مرتبہ درود شریف پڑھا جائے گا۔ یہ ہے جملہ حاجات کے لیے، اور 40 دن، کم از کم 40 دن، کیونکہ ہم اگر خود سے شروع کر رہے ہیں تو اپنے آپ کو بالکل الگ کریں اور کافی دن پہ لے جائیں۔ یہ نہیں کہ 3 دن پڑھیں گے اور حاضر ہو، ایسا نہیں ہے۔ یہ تو اللہ رب العزت کی شان ہے، وہ کب کس کو کیا عطا کر دے، لیکن وظیفے کی یہ ہے کثرت کہ ہم جب 40 دن پڑھتے ہیں کہ 40 دن میں ہی عطا ہوتا ہے، عطا ایک بار میں ہو جاتا ہے، لیکن ہمارے اندر وہ تاثیر نہیں، وہ قلب میں تڑپ نہیں کہ ہم اللہ کو پکار سکیں اس طرح سے کہ ہماری صدا جو ایک ہی بار میں۔ ہم بڑی نفسانی خواہشاتوں میں گھرے ہوئے وظیفہ کرتے ہیں، دماغ میں تمام دنیا کے مسائل ہمارے چلتے ہیں، ہماری پریشانیاں چلتی ہیں، ہم یکسوئی حاصل نہیں کر پاتے۔ تو اس لیے بزرگوں نے 40 دن کے 3 چلے، تاکہ اس دوران میں بندہ ایک بار صرف اللہ کے سپرد ہو جائے۔ اور نمازوں کی کثرت کوشش کر کے کریں، اور ان میں جو کچھ نفل نمازیں ہیں جیسے اشراق ہے، چاشت ہے، اوابین ہے، تہجد ہے، صلاۃ التسبیح ہے، ان میں سے کوئی ایک نماز یا ساری نماز بھی اپنی نمازوں میں شامل کریں۔ نفلی نمازیں ہیں، نفع ہے، فرض تو ہی ہیں، نفلی نمازیں ہیں، اس سے نفع بھی ہے، تو اس سے اور زیادہ انسان میں خلوص پیدا ہوتا ہے۔ ویسے بھی نماز جو ہے انسان کو خلوص دار بناتی ہے اگر وہ خلوص سے پڑھتا ہے۔ اس کا تیسرا چوتھا طریقہ یہ ہے کہ تذکیر حکام و حصول دولت و منصب و عزت کے لیے جمعرات کے روز روزہ رکھیں اور چھوارے سے افطار کریں، بعد نماز مغرب بسم اللہ شریف 121 بار پڑھیں، اور اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھ کر سونے کی نیت سے لیٹیں، اور نیت روزے کی کریں، بسم اللہ شریف پڑھنا شروع کریں یہاں تک کہ پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ جب صبح ہو اور جمعہ کا دن ہو تو نماز فجر پڑھ کر بسم اللہ شریف کو 121 بار پڑھیں، اور اس طرح سے بسم اللہ کو زعفران کو گلاب میں حل کر کر اور اس کی سیاہی بنا کر اسے لکھیں۔ بسم اللہ کو الگ کر کے لکھنا ہے، جیسے بے، سین، اس طرح سے الگ الگ اس کے حروفوں کو لکھنا ہے، اور موم جمع کر کے اپنے بازو پر باندھ لیں۔ اس عمل شریف کو جو کوئی کرے گا لوگوں کی نظروں میں 14ویں رات کے چاند کی طرح ہوگا، اور وقار اس کا سب کے دلوں میں ہوگا۔ چاہیے کہ نقش کی حفاظت اپنی جان سے زیادہ کرے تاکہ ضائع نہ ہو جائے۔ یہ ہمارے بزرگوں کی دین ہے، ہمارے لیے آسانی کر دی ہے، تو میرے لیے تو خاص طور پہ آسانی کر دی، کیونکہ مجھے تو بہت ضرورت تھی، اور الحمدللہ فیض ہے۔ آج بیٹھے ہیں آرام سے، آپ کو بتا رہے ہیں۔ کھیت و باغ یا پھول پودوں یا باغیچے کی رکھوالی کے لیے، ان کی خیر و برکت کے لیے، فصلوں کی زیادہ اگاہی کے لیے بھی بسم اللہ شریف کو استعمال کیا جاتا ہے۔ آپ بسم اللہ شریف کو، جو کوئی بسم اللہ شریف کو کاغذ پر 101 بار لکھ کر اپنے کھیت یا باغ میں دفن کرے تو وہ کھیت یا باغ جو ہے وہ ہرا بھرا رہے گا، اور غلہ خراب نہ ہوگا انشاءاللہ عز و جل، اور غلہ خوب کثرت تعداد سے بھی آئے گا۔ اور کوئی بھی کرے، نقش لکھے، بسم اللہ شریف کو لکھے کسی کاغذ پہ، اور کم از کم نہ ہو سکے تو 19 مرتبہ ایسے پڑھ لیا کرے، 19 مرتبہ بسم اللہ شریف کو پڑھ لیا کرے۔ اور کسی بھی حاجت کے لیے، جیسے گھر کے لوگ کسی غم میں مبتلا ہیں اور گھر میں زیادہ لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں، تو وہ لوگ چاہیں تو پہلے دن سے ہی، دن کوئی بھی ہو،
بہتر مبارک یہ ہے کہ شب جمعہ یا شب جمعرات، اور باقی یہ ہے کہ جس کو جب خبر ملے تب سے وہ شروع کریں۔ کوئی ایسا مریض جو گھر میں جس کا حل نہ ہو رہا ہو اور دوائی اثر نہ کر رہی ہو۔ دیکھیے مریض اگر کوئی بھی ہے گھر میں تو میں یہ نہیں کہتا کہ اسے مریض نہیں تو صرف اسے تعویذ گھول کے پلا دو، کیونکہ دیکھو سیدھی سچی بات یہ ہے کہ تعویذ کا کام تعویذ کرتا ہے اور دوائی کا کام دوائی کرتی ہے۔ اگر بھوک لگنے کا تعویذ ہوتا میری جانکاری میں تو میں بھی گندم کے لیے جد و جہد نہیں کرتا، گلے میں تعویذ ہی لٹکا لیتا، تو بھوک لگنے کا کوئی تعویذ نہیں ہوتا۔ تو دوائی جو ہے اللہ شافی کی ذات ہے کہ وہ اس کی فضل و کرم سے شفا دے، یہ حکم ربی ہے، اگر وہ چاہے تو شفا دے۔ تو بسم اللہ شریف کو گھر کے تمام افراد لوگ، اگر گھر میں 19 لوگ ہو جائیں پڑھنے والے تو بہت بہتر ہے، نہیں تو جتنے بھی ہوں، 2 ہوں، 3 ہوں، 5 ہوں، کچھ شیرنی لے لے یا چینی۔ گھر میں اگر کچھ بھی مہیا نہیں ہے، گھر میں تنگ دستی بہت زیادہ ہے، گھر کے تمام لوگ کام روزگار سے پریشان ہیں، تو وہ سب وضو وغیرہ کر کے بیٹھیں، پاک صاف حالت میں بیٹھیں، اور گھر میں اگر چینی ہے، اگر چینی بھی نہیں ہے تو پانی ہی رکھ لیں، اور گھر میں تمام لوگ مل کر 19,000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، 19,000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ حساب لگانے کے لیے پہلے سے اسے حساب لگا لیں کہ کون کتنی پڑھے گا اور کیسے کیسے اسے گنا جائے گا۔ 19,000 بار پڑھنے کے بعد اس کا حساب جو ہے حضور نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو ان کی بارگاہ رسالت میں آپ بالخصوص پیش کریں، اور تمام دیگر انبیاء، صحابہ، اولیاء، مومنین والمومنات، مسلمین والمسلمات کی ارواح کو پیش کریں، اور آپ پھر اس کا ثواب بسم اللہ شریف کے موکلان حضرات کو پیش کریں، اور اللہ سے بالخصوص دعا کریں۔ تمام لوگ اپنی پریشانی سے کے لیے اللہ سے دعا کریں اور استغفار پڑھیں، اور پھر اس پانی پہ دم کریں۔ وہ پانی تمام گھر کے افراد پئیں، تھوڑا سا پانی اس میں الگ لے لیں اور اس میں پانی ملا لیں، اور پورے گھر میں اس پانی کا دیواروں پہ چھینٹا دیں، اور تھوڑا سا پانی اپنے ہاتھوں میں چپڑ کے ہاتھ وغیرہ پہ پھیر لیں۔ پھر اس کے بعد میں آپ پہ اگر گنجائش ہے تو آپ حلوہ، کھیر، پوری وغیرہ بنائیں، اچھے سے میٹھا بنائیں، اور اس پہ فاتحہ کریں، اور خود بھی کھائیں، گھر والوں کو کھلائیں، آس پڑوس میں بھجوائیں، اور ایسا یہ عمل جو ہے تقریباً 7 دن لگاتار کریں۔ اگر نہیں کر سکتے تو کم از کم 3 دن کریں، اور گھر میں اگر کوئی مریض ہے تو اس مریض کو وہ پانی اتنا بچا لیں کہ وہ پانی مریض دن میں جب بھی اس کو پیاس لگے، جب بھی اسے مریض کو پیاس لگے گی، مریض وہی پانی پلائے گا، مریض کو وہی پانی پلایا جائے گا۔ ایسا بھیا کہ کیمرے کے سامنے آنے کی کوئی فل پریکٹس نہیں ہے، لوگوں کے سامنے تو خوب جالے جاتے، تو اس لیے زبان جو ہے ادھر ادھر جا رہی ہوگی، تو اس کے لیے معذرت چاہیں گے، معافی چاہیں گے۔ تو مریض جو ہے اسے آپ پلائیں، اور اسی پانی کو ہاتھ میں چپڑ کے مریض کے منہ پر پہنچیں، گلے پہ اور سر میں پہنچیں۔ اس پانی کو اگر آپ کے پاس بندوبست ہے تو ایک مٹی کا برتن لے لیں، اور اسی پانی کو رات میں آپ رکھ دیں الگ مٹی کے برتن میں، تھوڑا سا پانی ڈالیں اور دوسرا سادہ پانی ڈال کر، اور صبح کے وقت میں اس مریض کو چھینٹا ماریں زور سے، اس پانی کو لے کے بہت زور سے چھینٹا ماریں، چہرے پہ اور سینے پہ ہی چھینٹے پڑنے چاہیے، اور پانی اتنا نہ ہو کہ وہ ضائع زمین پوری گیلی ہو۔ کوشش کریں کہ ایسا نہ ہو کہ مریض کو پہلے تولیہ وغیرہ پہ لٹا لیا جائے، اور اگر ایسا خطرات ہو کہ ڈر لگے کہ یار بسم اللہ شریف پڑھی ہو اور اس کا پانی جو ہے نیچے چلا جائے گا، آپ سے نہیں ہو سکتا، تو آپ پانی کو ہاتھ سے لے کر نارمل چٹکی میں بھگو کر اس طرح سے چھینٹا ایسے مار سکتے ہیں۔ انشاءاللہ دیکھیں گے جو دوائی مریض کھا رہا تھا اسے شفا بھی ہوگی۔ اگر کوئی جادو، جنات، آسیب کوئی مسئلہ بھی ہوگا تو وہ بھی انشاءاللہ دفع ہوگا۔ جلنے وغیرہ، کٹنے وغیرہ کی تو میں کہہ نہیں سکتا،
لیکن انشاءاللہ عز و جل وہ شفا ہوگی اسے، اور خیر و برکت کے لیے بہت بہتر رہے گا، کاروبار کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ جن حضرات کو اس سے فائدہ ہو، فیض ہو، وہ اسے ہر مہینے میں کر لیا کریں، کم از کم 3 دن یا 1 دن۔ اور جنہیں اس بسم اللہ شریف سے فیض حاصل نہ ہو، وہ کہیں کہ ہمیں فیض حاصل نہ ہو سکا، تو وہ اپنی کمی تلاشیں اور دوبارہ سے اسے بسم اللہ شریف کے عمل کو 19,000 مرتبہ کریں۔ ویسے بتائیں تو بہت ساری چیزیں ہیں، میرے خیال سے 3-4 بتا دیں، ابھی تو بہت طویل چیزیں باقی ہیں بسم اللہ شریف کی جیسے، لیکن وہ اگلی ویڈیو میں بنائیں گے۔ میرے خیال سے یہ ویڈیو جو ہے وہ 20 منٹ کی ہو چکی ہے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو پسند آئے گی، بہتر ہے اگر یہ ویڈیو چلتی ہے، آپ لوگوں کو محبت ملتی ہے، تو انشاءاللہ عز و جل کتابوں کا ذخیرہ ہے، نالج کا ذخیرہ ہے، سبھی شیئر کروں گا آپ سے، حکمت بھی شیئر کروں گا اور عملیات بھی شیئر کروں گا انشاءاللہ عز و جل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔